اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك. إلهي ہم تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں اور تجھ ہی سے معافی مانگتے ہیں اور تجھ پر ایمان لاتے ہیں اور تجھ پر بھروسہ رکھتے ہیں. ونسلی علیک الخیر اور تیری بہت اچھی تعریف کرتے ہیں. ونشکرک ولا نکفرک ونخلع ونترک من یفجرک اور تیرا شکر کرتے ہیں اور تیری ناشکری نہیں کرتے اور الگ کرتے ہیں اور چھوڑتے ہیں اس شخص کو جو تیری نافرمانی کرے. اللہم ایاک نعبد الہی ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں. ولک نصلی ونسجد اور تیرے ہی لیے نماز پڑھتے اور سجدہ کرتے ہیں. وَإِلَيْكَ نَسْعَى وَنَحْفِدُ اور تیری ہی طرف دوڑتے ہیں اور خدمت کے لیے حاضر ہوتے ہیں. وَنَرْجُو رَحْمَتَكَ وَنَخْشَى عَذَابَكَ اور تیری رحمت کے امیدوار ہیں اور تیرے عذاب سے ڈرتے ہیں. إِنَّ عَذَابَكَ بِالْكُفَّارِ مُلْحِقٌ بے شک تیرا عذاب کافروں کو ملنے والا ہے.